بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 57 نشست ہے اور سورة الصبا کی 11 نشست ہے. اس نشست میں انشاءاللہ سورة الصبا کی آیت نمبر 6 اس کی تفسیر آپ کے سامنے رکھی جائے گی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ الْحَقُّ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. اس آیت کریمہ سے متعلق انشاءاللہ ایک چار پانچ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو آیت کریمہ ہے وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اس آیت کریمہ کا پچھلی آیتوں سے کوئی علاقہ ہے، کوئی ربط ہے؟ پچھلی آیتوں میں جو بات آ رہی ہے اسی سے متعلق اس آیت کریمہ میں بھی بات کہی جا رہی ہے، یا اس آیت کریمہ سے ایک بالکل ہی الگ سے بات کہی جا رہی ہے، ایک دوسرا ہی پیغام اس آیت کریمہ سے دیا جا رہا ہے؟ دو باتیں ہمارے سامنے ہیں. کیا اس آیت کریمہ میں جو بات ہے وہ پچھلی آیت ہی کا کچھ حصہ ہے، یا اس آیت کریمہ میں جو بات کی جا رہی ہے وہ ایک بالکل سرے سے ایک الگ ہی بات کی جا رہی ہے؟ یہ بات آئی کہاں سے؟ دراصل بات یہ ہے کہ اس آیت کریمہ کا آغاز واو سے ہو رہا ہے. واو سے جو ہو رہا ہے تو اس واو سے متعلق ابن عطیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ امام طبری رحمہ اللہ اور علامہ ثعلبی رحمہ اللہ نے کہا کہ واو کا تقاضا یہ ہے کہ اس آیت کریمہ کا تعلق پچھلی آیت سے بھی ہے، تبھی تو واو لایا گیا ہے یہ بتلانے کے لیے کہ جو باتیں ہوئی ہیں ایک اور بھی بات ہے، وہ ہے کہ یہ ہے جو آگے کہی جا رہی ہے جسے واو عطف کہتے ہیں، واو العطف. لیکن امام یہ جو ابن عطیہ ہیں رحمہ اللہ، المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، 6ویں صدی ہجری کی نامور شخصیت اندلس کی، ان کا کہنا ہے کہ نہیں، یہ جو ہے کلام مستأنف ہے، یعنی یہاں سے ایک بالکل سرے سے الگ ہی بات کی جا رہی ہے. وہ جو واو ہے، کیونکہ واو کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ بات کوئی اور ہے جہاں سے ہوتی ہوئی جڑ رہی ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ سب باتیں ہوئیں اور پھر یہ باتیں ہوئیں، تو اور ہم اسی وقت استعمال کرتے ہیں جب بات پچھلی باتوں سے تعلق رکھتی ہو. کلام کا آغاز ہی ہم اور سے نہیں کرتے، جیسے ہم کسی بات کا آغاز کرتے ہیں کہ اور میں وہاں گیا تھا، کبھی کہتے ہی نہیں، کیونکہ اور اسی وقت کہتے ہیں جب پچھلی بات سے تعلق ہو. تو پھر واؤ، اس واؤ کو کیا کہیں گے؟ تو ابن عطیہ نے کہا رحمہ اللہ کہ ایک نئی بات، سرے سے بالکل آغاز میں کی جانے والی بات، اس میں بھی جو واؤ آتا ہے کبھی لایا جاتا ہے، جیسے واؤ الاستئناف کہا جاتا ہے، یہ وہ واؤ ہے. لیکن صحیح بات اور راج بات یہی ہے کہ اس بات کا تعلق پچھلی آیتوں سے بھی ہے. یہی بات امام طبری نے کہی، اور یہی بات 8ویں صدی ہجری کی ایک عظیم شخصیت حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی کہی ہے اپنی تفسیر میں. اس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے آگے رکھوں گا انشاءاللہ. یہ تو اس آیت کے آغاز سے متعلق بات رہی. اس بات کا تعلق کہ جو ہے واو جو پچھلی آیتوں سے تعلق رکھتی ہے وہ جو حرف ہے، تو پھر ایسی صورت میں بات یہ ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، وقال الذین کفروا لا تأتین الساعہ. کفار تو یہ کہتے ہیں جو آیت نمبر 3 میں ہے، وقال الذین کفروا لا تأتین الساعہ. کفار کا یہ نظریہ ہے کہ قیامت واقع ہی نہیں ہوگی، جبکہ اہل ایمان تو یہ سمجھتے ہیں، ان کا تو یہ عقیدہ ہے کہ قیامت برحق ہے. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. اس معنی میں اس آیت کریمہ سے متعلق ایک بات یہ بھی آپ کے پیش نظر ہونی چاہیے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، وَيَرَى، رَأَى، يَرَى، اس کے معنی آتے ہیں دیکھنا،
ये जो फेल है इसको अरबी ज़ुबान में कहा जाता है ग्रामर की ज़ुबान में कि ये अफ़आल क़ुलूब में से है। वन्ना और जो है रआ आलिमा बसरा ये सब जो है यानी अफ़आल क़ुलूब में से हैं। इन्हीं अफ़आल क़ुलूब इसलिए कहा जाता है कि ये वो अफ़आल हैं जो बैक वक्त यानी हमारे जो जवारे हैं जैसे हमारी जो आँख वगैरह हैं जिससे हम अपनी आँख का इस्तेमाल करते हुए देखते हैं, वैसे ही दिल दिल की भी आँखें होते हैं। आदमी दिल से भी देखता है, समझता है, महसूस करता है, नतीजा अख्ज़ करता है। अल्लाह सुबहान व तआला ने उसमें भी वो बसीरत अता फ़रमाई है, तो इस वजह से क्योंकि उसका ताल्लुक़ जवारे से भी है, कल्ब से भी है, इसीलिए इस तरह के अफ़ाल को अफ़ाल क़ुलूब कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर गौर तलब बात यह है कि ये जो रआ है अफ़ाल क़ुलूब में से है, अलिमा के माने में जानने के माने में, दो मफ़ऊल का तकाज़ा है और दोनों मफ़ऊल वहाँ पर मौजूद हैं। वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म अल्लज़ी उन्ज़िरा इलैका मिन रब्बिका हुवल हक़, ये जो है मफ़ऊल अव्वल है, और जो है व यहदी इला सिरातिल अज़ीज़िल हमीद, ये पूरा जुमला जो है ये मफ़ूल सानी है, या हुवल हक़ ये जो है मफ़ूल सानी है, ऐसे भी कहा गया है। अच्छा बहरहाल यहाँ जो मुझे समझाना है वो ये कि रआ या रा के माने आते हैं देखना, समझना। अगर आँख से ताल्लुक़ रखती है तो फिर बात आती है देखना, अगर उसका ताल्लुक़ कल्ब से हो तो समझना, जानना, ये माना उसका आता है। तो यहाँ पर रआ या रा का फ़ेल क्यों लाया गया जबकि उसके माने आते हैं देखने के? यहाँ पर जो उसका माना है देखना, लेकिन आयत करीमा में देखने के माने में नहीं। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फ़ील, तो उसके माने सिर्फ आँख से देखने का ही माना नहीं है। ना अल्लाह के रसूल ने उस मंज़र को देखा था और ना ही जो है उस वक्त जब आयत करीमा नाजिल हुई जो है बेशतर लोग उस वक्त ज़िंदा नहीं थे, मतलब पैदा ही नहीं हुए थे। कुछ लोग पैदा हुए तो थे लेकिन छोटी उम्र के थे। तो बहरहाल ऐसी सूरत में उस आयत करीमा में जो है अलम तारा के माने सिर्फ जो है देखने ही के माने में नहीं, यानी जानना, मालूम करना, उस हादसे से बाखबर होना, ये माना भी है उसका। तो ये जो है वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म में यरा क्यों लाया गया जबकि यरा के माने वहाँ पर यालमु यानी वयालमुल्लज़ी, वो माने में वयालमल्लज़ीना ऊतुल इल्म, ये माना उसका। अहले इल्म जानते हैं, अहले इल्म के इल्म में ये बात है, ये माना है उसका। लेकिन रआ यरा का फ़ेल क्यों लाया गया? इब्न आशूर रहमहुल्लाह कहते हैं कि उख्तीरा फ़िअलु अर्रुया, रआ यरा का फ़ेल इसलिए इख्तियार किया गया ताकि लितंबीही अला अन्नहु इल्मुन यकीनीयुन, ये बतलाने के लिए कि ये इल्म यकीन है। यानी अहले इल्म अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कि आप अल्लाह के नबी हैं, क़ुरान बरहक किताब है, क़यामत वाक़ होगी, इस सिलसिले में अहले इल्म का जो यकीन है इस दर्जे का है गोया कि वह अपनी आँखों से देख रहे हैं। एक शख्स आँख से देखता है तो उसका यकीन जिस दर्जे का होता है, बिल्कुल वो यकीन ग़ैबियात पर अल्लाह सुबहान व तआला ने इनको अता फ़रमाया है उसको बतलाने के लिए वयरा वो फ़ेल लाया गया है। ये बात इब्न आशूर ने उनकी जो तफसीर है अत-तहरीर व तनवीर उसमें कही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी बात फ़रमाया वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म, ऊतुल इल्म इससे कौन मुराद हैं? ऊतुल इल्म से कौन मुराद हैं? इस सिलसिले में हमारे सामने दो बातें आती हैं। एक बात यह है कि इससे मुराद जैसा कि मुकातिल इब्न सुलेमान खुरासान के थे, बल्खी आलिम दीन, बल्ख के 150 हिजरी सन वफात है उनका, दूसरी सदी हिजरी के, तो वो कहते हैं कि इससे मुराद वो लोग हैं जो अहले किताब में से जो लोग ईमान लाए ना, वो मुराद है। इसी बात को रख कर के कुछ मुफस्सरीन ने कहा कि जो है यानी सूरत सबा पूरी की पूरी सूरत मक्की है सिवाय इस एक आयत करीमा के, जैसे कि हमने शुरू के हमने आगाज़ में कह दिया है, हमने बात को दोहराने की ज़रूरत नहीं समझता हूँ मैं, आप पहली या दूसरी नशीत सुन लीजिए जो सूरत सबा से मुताल्लिक है। लेकिन ये इस एक आयत करीमा से मुताल्लिक जो मदनी आयत कहते हैं वो भी दुरुस्त नहीं है सिर्फ इस एक बात से कि ऊतुल इल्म कहा गया। मुकातिल इब्न सुलेमान ने कहा कि उससे अहले किताब मुराद हैं जिनके पास अल्लाह ताला ने इल्म अता किया, नहीं ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा के हवाले से इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह ने नकल किया है और इमाम तबरी रहमतुल्लाह ने तो अपनी सनद से क़तादा इब्न दियामा अस्सदूसी रहमतुल्लाह उनके हवाले से लिखा है कि वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म, ऊतुल इल्म से मुराद अस्हाब मुहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह ने तो ये कहा कि जो है जमीउल मुस्लिमीन, किसी से नकल किया उन्होंने नाम के बग़ैर कि वकील जमीउल मुस्लिमीन,
کہ دنیا کے سارے مسلمان جن کو اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے، آخرت پر ایمان ہے، اللہ کے رسول کی رسالت پر ایمان ہے، تو وہ سب کے سب اپنے علم کے تفاوت کے ساتھ پورے مسلمان اس میں آ جاتے ہیں. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اور امام قرطبی رحمہ اللہ نے کہا وَهَذَا يَصِحُّ مِنِّي وَيَصِحُّ مِنْ عُمُومِي، اس کا عموم جو ہے وہی زیادہ درست، وہی زیادہ صحیح، ایسے امام قرطبی نے کہا رحمہ اللہ. یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں جو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اہل علم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو کتاب اللہ نے آپ پر نازل کی وہ حق ہے، اہل علم یہ سمجھتے ہیں. اس سلسلے میں وہ اہل علم سمجھتے ہیں تو وہ کہاں کہاں کے اعتبار سے بات ہے، کیا دنیا کے اعتبار سے کہ آخرت کے اعتبار سے؟ تو اس سلسلے میں دونوں باتیں ہیں، دنیا کے اعتبار سے بھی، آخرت کے اعتبار سے بھی. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے تو خصوصی طور پر آخرت سے متعلق ہی وہ بات کہی ہے، لیکن دنیا کے اعتبار سے بھی، یعنی دنیا کے اگر بات کرتے ہیں تو یہاں پر بھی اہل علم اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول پر جو کتاب نازل کی گئی وہ حق ہے. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا کہ شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط، کہ لا الہ الا ہو العزیز الحکیم، ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ سبحانہ و تعالی نے لا الہ الا ہو العزیز الحکیم، ان الدین عند اللہ الاسلام، اس بات کی جو کہ عظیم بات ہے، اس بات کی شہادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنا نام ذکر فرمایا، پھر ملائکہ کا، اس کے بعد دنیا کے سارے مومنین میں سے اختیار کر کے صرف اہل علم کا نام کا انتخاب فرمایا. یہ بہت عظیم بات ہے. وہ اولو العلم کہہ کر کے اللہ رب العالمین نے گویا کہ ان کی فضیلت عطا فرمائی. مقاتل ابن سلیمان رحمہ اللہ نے جو بات کہی نا کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ سے مراد اہل کتاب ہیں، تو ان کی بات بھی درست ہو سکتی ہے، بلکہ اس کے عموم میں وہ بھی داخل ہے. اللہ کے رسول مکے میں تھے صلی اللہ علیہ وسلم، جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی سرکردگی میں ایک تعداد نے، ایک عدد صحابہ کی جو ہے حبشہ گئی تھی، وہاں جا کر کے انہوں نے سورہ مریم پڑھ کر کے سنائے ایک مناسبت سے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ وَقَالُوا رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. تو اگر وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ سے مراد اگر ہم عموم لیتے ہیں تو اس میں سارے مسلمان، اس میں اصحاب محمد بھی، اس میں سبھی صحابہ بھی، اور اس میں جو ہے وہ بھی آ جاتے ہیں جو مقاتل ابن سلیمان نے کہا کہ اہل کتاب، وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ تھا، جن کے پاس معرفت یا علم تھا اور وہ اسلام لے کر کے آئے. اشکال اس وقت پیدا ہوتا ہے جب وہاں پر عبداللہ بن سلام کا نام لے کر کے ذکر کیا جاتا ہے، اس لیے کہ ان کا تعلق تو مدینے سے ہے. اگر اہل کتاب کر کے عمومی معنی میں لیتے ہیں تو پھر جو حبشہ کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو اس آیت کی تاریخ، اس آیت کی وسعت میں وہ بھی چیز آ جاتی ہے، کیونکہ کم و بیش حبشہ کی تاریخ کے آس پاس ہی میں سورۃ سبا بھی نازل ہوئی تھی. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ جزاہ اللہ خیرن، آپ نے تو صاف لفظوں میں کہا کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ میں جو واو ہے، جو آیت کے آغاز میں جو واو آ رہا ہے، یہ واو اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ پچھلی آیت پر عطف ہے، یہ مستأنف نہیں ہے. مستأنف یعنی اس آیت کا تعلق ایسا نہیں ہے کہ یہ آیت اثرنو یہیں سے شروع ہو رہی ہے، ایک نیا پیغام، ایک نئی بات، جیسے کہ ابن عطیہ نے کہا نا رحمہ اللہ، ابن عطیہ کہتے ہیں کہ اس آیت کا تعلق یہیں سے آغاز ہو رہا ہے. تو پھر واو کس معنی میں؟ آیت کا آغاز اگر یہیں سے ہو رہا ہے تو پھر واو کیوں؟ ابن کثیر کہتے ہیں رحمہ اللہ یہ واو اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اس آیت کا تعلق پچھلی آیت سے ہے. اسی لیے اللہ نے یرا الذین اوتوا العلم، ویرا الذین اوتوا العلم. ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ سبا کی آیت نمبر 3 میں کہ وقال الذین کفروا لا تأتین الساعة، لیکن اہل ایمان ویرا الذین اوتوا العلم ان الذی انزل الیک من ربک هو الحق. اہل علم ایسا نہیں سمجھتے جیسے کہ کفار ہیں. کفار نے کہا کہ قیامت واقع نہیں ہوگی، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ نے بات کہہ دیا ہے کہ اللہ کے رسول حق ہیں، آپ پر کتاب جو نازل ہوئی حق ہے. یہ اہل ایمان شہادت گواہی دے رہے ہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ابن کثیر نے کہا کہ بالخصوص یہ چیز آخرت سے متعلق رکھتی ہے، کیونکہ کفار نے کہا نا وقال الذین کفروا لا تأتین الساعة،
لیکن ایک دن آئے گا کہ قیامت واقع ہو جائے گی، اس وقت اہل ایمان ان پر حجت قائم کرتے ہوئے کہیں گے کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. دیکھو آج قیامت حق ہے، آج سے ثابت ہے. اس وقت اہل ایمان کہیں گے، جب وہ کفار پر توڑ کرتے ہوئے، کفار پر رد کرتے ہوئے، پورے کے پورے جو اہل ایمان ہیں جن کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا، وہ انبیاء علیہ السلام کی اس بات کو کی سچائی کو سامنے رکھیں گے. انبیاء جو کہا کرتے تھے کہ قیامت آئے گی، قیامت آئے گی، قیامت آئے گی، اور کفار کہا کرتے تھے کہ لا تأتینا ساعة. جب قیامت واقع ہو جائے گی تو جب اہل جنت جنت میں جائیں گے تو ایک بات یہ بھی کہیں گے جو کہ کفار پر عذاب میں، وہ بھی ایک عذاب ہوگا. پورے اہل ایمان کہیں گے کہ دیکھو انبیاء کہا کرتے تھے نا کہ قیامت ہے، قیامت ہے، دیکھو آ گئی قیامت. اللہ تعالیٰ نے سورہ آراف میں بیان فرمایا، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ. اس کے بعد کیا ہے؟ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. اس وقت کہیں گے وہ کہ انبیاء علیہ السلام دیکھو حق لے کر کے کہا کرتے تھے نا انبیاء، قیامت آئے گی، جنت ہے، جہنم ہے، دیکھو آج ہم جنت جا رہے ہیں. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. اللہ اکبر. حتیٰ کہ یہ جو کفار جو دنیا میں کہا کرتے تھے، وقال الذین کفروا لا تأتینا الساعة، لیکن جب قبروں سے اٹھایا جائے گا ان کو تب ایسے ہی کہا جائے گا ان کے لیے، ایک عذاب پہ عذاب ان کے لیے. قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، هذا کہا جائے گا اس دن، اس وقت میں، هذا ما وعد الرحمن. اس کے بعد وصدق المرسلون، انبیاء جو کہا کرتے تھے دیکھو بات سچی ہے نا، ان کی قیامت آئے گی، دیکھو آ گئی قیامت. سورہ یاسین کے آیت ہے، انبیاء کی تصدیق کی جائے گی. گویا کہ ایک طرح سے انہیں ایک تانا دیا جائے، ایک طنز، ایک عذاب، میرے بھی ایک عذاب ان کے لیے، ایک تم ہی تو کہا کرتے تھے نا لا تأتینا الساعة وصدق المرسلون، دیکھو قیامت آ گئی، اللہ اکبر، تم ہی تمہاری قبروں سے اٹھایا جا رہا ہے. بالخصوص اہل علم کی یہ فضیلت ہے کہ اس دنیا کے اندر وہ اپنی ذمہ داری نبھاتے رہے، لوگوں کو آخرت کی یاد دہانی کراتے رہے، کل قیامت کے دن، قیامت واقع ہو جانے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی اہل ایمان ہی کو ان کے سامنے پیش کرے گا، جو جا کے بول کے قیامت آگے بتلاؤ ان کو جا کے. اللہ اکبر. کل تم دنیا میں بتلاتے تھے تمہاری بات کو رد کیا نا انہوں نے، اب تم ہی جا کے بولو دیکھو قیامت آگے، دیکھو تم جا کے بولو جاؤ. اللہ اکبر، سبحان اللہ. سورۃ الروم اس کا بالکل آخری حصہ اٹھا کے دیکھو آپ کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو کفار ہیں، یقسم المجرمون، جو کفار ہیں قسم کھا کھا کے کہتے تھے کہ ما لبثوا غیر ساعہ، نہیں اس سے پہلے، کہ جو کفار تھے جو مجرم تھے وہ تو قسم کھا کے بولتے تھے کہ قیامت کبھی آئے گی نہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے یقسم المجرمون ما لبثوا غیر ساعہ کذلک کانوا یؤفکون، مجرم جو لوگ ہیں وہ تو قسم کھا کے کہا کرتے تھے کہ قیامت کبھی آئے گی نہیں، جب قیامت آ گئی تو وہ کہیں گے کہ بھئی دنیا میں ہم نے تو کچھ گزارا ہی نہیں نا وقت نے، ما لبی تو غیر سا، ہم تو دنیا میں تھوڑی دیر تھے، کون سا کام کر لیا ہم نے، کون سا گناہ کر لیا ہم نے، کیا کر لیا ہم نے. اس وقت اللہ سبحانہ وتعالی خود بھی کہہ سکتا ہے لیکن اہل علم کو بھیجے گا، وقال الذین اوت العلم والایمان، اہل علم وہ آئیں گے، وقال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبثتم في كتاب الله الى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. اہل علم جا کر کے کہیں گے ان سے. یہ سورہ روم کی آیت ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فیرد علیہ اہل الایمان والعلماء، اہل علم اور جو ہے مطلب جو اہل ایمان ہیں، اہل علم ہیں، وہ جا کے رد کریں گے ان پہ. یرد علیہم اہل الایمان والعلماء، علماء جا کے رد کریں گے. کما اقاموا علیہم حجت اللہ، جس طرح سے دنیا میں وہ اللہ کی حجت قائم کیے تھے آج خود جا کے وہ رد کریں گے. وہ یعنی دنیا میں بھی یہی علماء ان کے سامنے تھے اور کل قیامت کے دن بھی ان کے سامنے حجت قائم کرنے کے طور پر جا کے کھڑے ہوں گے کہ دیکھو یہی فہذا یوم البعث. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ النحل میں ارشاد فرمایا کہ جب ہم نے اپنی آیتیں نازل کیں تو یہ لوگ کیا کرتے، کیا کہا کرتے تھے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَأَتَى اللَّهُ بُنْيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاعِدِ
فقر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم هذا الخزي اليوم والسوء على الكافرين. وقال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. یعنی کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کفار سے کہے گا کہ میری عبادت میں جن کو تم شریک کرتے تھے اور جن سے تم ایک لاؤ لگاتے تھے کہاں ہی وہ، ذرا پیش کرو میرے سامنے. کفار سے اہل علم کہیں گے وقال الذین اوت العلم ان الخزی اليوم والسوء علی الکافرین. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن کثیر کہتے ہیں رحمہ اللہ ہم السادہ فی الدنیا والآخرہ، کہ اہل علم ہی ہیں جو دنیا میں بھی سرداری انہی کی تھی، قیامت کے دن بھی سرداری انہی کی ہوگی. اللہ تعالیٰ انہی کو پیش کروا کر کے ان سے بات کروانے کے لیے کہے گا کہ تم ہماری نمائندگی کرو، ہماری جانب سے تم بات کر کے آؤ ان سے. اللہ اکبر، یہ قوت اللہ تعالیٰ اہل علم کو عطا فرمائے گا، سبحان اللہ. تو یقیناً اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی شریعت کو پڑھنا پڑھانا اور اس کو نافذ کرنا اور اس کے لیے پورے جگر کے ساتھ پیش کرنا اور اس کو جو اچھے انداز میں پیش کرنا، اور یہ اتنی بڑی سعادت کی بات ہے. کل قیامت کے دن کفار کے سامنے اللہ انہی کو کھڑا کر کے ایک بات کرے گا کہ تم ہی تو تھے دنیا میں پیش کیے تھے نا، جو تمہارے چہرے سامنے جائیں ان کے سامنے یہی چہرے سامنے آئے جو دنیا میں ان کے سامنے تھے. اللہ اکبر. بہرحال اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ اہل علم کو بالخصوص قیامت کے دن یہ کہنے کے لیے کہے گا رب العالمین، جو کہ ابن کثیر رحمہ اللہ کا موقف ہے، بالکل صحیح موقف ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں آخری بات جو آج کی نشست میں ہے وہ یہ کہ وقال الذین، جو آیت کریمہ ہے ویرى الذین اوتوا العلم، اوتوا العلم، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں شیخ محمد ابن صالح ابن العثیمین رحمہ اللہ، نہایت عظیم فقیہ اصولی لغوی، اللہ اکبر، نادر نادر شخصیت ہماری اس دور کی، وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی شخص کو عجب عجب نہیں ہونا چاہیے. عجب کہتے ہیں ایک طرح کا غرور، ایک طرح کا گھمنڈ، اور اپنی بات کو، یعنی یہ میں نے پڑھا ہے، یہ میں نے کیا ہے، یہ میں نے حاصل کیا ہے، یہ میری محنتوں کا ثمرہ ہے، میں نے کیا، میں جو بولتے ہیں نا، یہ بڑی خطرناک چیز ہے. اسی لیے ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو علم دیتا ہے تو متواضع ہونا چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے علم عطا کیا، اللہ نے مجھے محنت کرنے کا جذبہ دیا، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے علم کے وسائل دیے، اللہ نے مجھے یہ دیا، اللہ نے مجھے فہم دیا، اللہ نے مجھے اچھے اساتذہ دیے، اللہ نے مجھے اچھا ماحول دیا، اللہ نے مجھے لکھنے کی قوت دی، اللہ نے مجھے فہم دیا، یہ میں نے کیا، یہ میں نے پڑھا، یہ میں نے حاصل کیا. اسی لیے ابن العثیمین نے کہا رحمہ اللہ کہ ویرى الذین اوتوا العلم، اوتو جنہیں علم دیا گیا ہے، سبحان اللہ، سمجھیں، انہوں نے حاصل نہیں کیا، اللہ نے دیا ہے ان کو. یہ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ قارون کو جب کہا گیا کہ جو ہے مطلب احسن کما احسن اللہ الیک، تو اس نے کیا کہا، انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ مال تو میں نے میرے تجربے سے، میرے علم سے حاصل کیا، میں نے، مجھے کسی نے دیا نہیں، مجھے اللہ نے دیا تھا نا اس کو. کہا کہ نہیں، میرے تجربے سے. کہا کہ یہ غلط بات ہے. اسی لیے اللہ کے رسول کی ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی کہ معاویہ بن ابی سفیان کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، من یرید اللہ بہ، اللہ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے، اللہ کا ارادہ، اللہ کا، ایک شخص کے پاس بالکل، ایک شخص ذہین بھی ہو سکتا ہے، حافظہ بھی مضبوط ہو سکتا ہے، اس کے پاس بڑا مکتبہ بھی ہو سکتا ہے، اس کے پاس اچھے اساتذہ بھی ہو سکتے ہیں، اس کے گھر میں بھی علم ہو سکتا ہے، علم والے ہو سکتے ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ اسے علم سے محروم کر سکتا ہے. ایک شخص قریے میں رہ سکتا ہے، ایک شخص کے پاس اساتذہ نہیں، علم نہیں، علم کا ماحول نہیں، کتابیں نہیں، ہو سکتا ہے اس کے پاس بندھن ہو، دل بند گیا ہو اس کا، سمجھ نہیں پا رہا ہے، بہت ممکن ہے کہ وہ کافر بھی رہا ہو، اللہ تعالیٰ نے خیر کا ارادہ کیا تو اسے اسلام دے گا، وہ مسلمان بنے گا، اس کی دل کے بندھنیں کھولے گا رب العالمین، اس کو فہم عطا کرے گا، اس کو علم کا ذخیرہ دے گا رب العالمین، اللہ کا اگر ارادہ ہو جائے. اس لیے ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ من یرید اللہ بہ خیرا، اللہ جس کے ساتھ ارادہ کرتا ہے، یعنی اللہ کے ارادے پر موقوف ہے، میرے اور آپ کے ارادے پر نہیں. وَذَلِكَ لِمَنْ يَفْتَحِ اللَّهُ عَلَيْهِ بِهِ، اللہ تعالیٰ جس کا سینہ حق کے لیے کھول دے اسے شرعی علم ملے گا. ابن عثیمین نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا رحمہ اللہ کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، کہ اوت العلم یعنی علم جنہیں دیا گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ علم کی بات جب بھی آئے تو یہی کہنا چاہیے کہ یہ علم ہے جو اللہ نے مجھے دیا ہے، یہ فہم ہے جو اللہ نے مجھے سمجھایا ہے، یہ اس کے لیے اللہ نے میری گرہ کھولی ہے، یہ میں نے پڑھا ہے، میں نے محنت کی ہے، میں نے جو ہے کیا ہے، میں نے جو کیا ہے. نعوذ باللہ، یہ بھی ایک طرح کا غرور ہے، علم کے تواضع کے خلاف ہے، بہت ممکن ہے کہ قارون کے ساتھ اس کا معاملہ ہو سکتا ہے.
قارون کی طرح اس کی صورت ہو سکتی ہے، اللہ المستعان. بہرحال اس آیت کریمہ سے متعلق باتیں اور بھی ہیں، وقت ختم ہو چکا ہے، ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں. آنے والی نشست میں اس آیت کریمہ کی بقیہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو، احادیث مبارکہ کو سمجھ کر کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں حت المقدور عمل کی توفیق عطا فرمائے، سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس بیٹھک کو ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین اور ہمارے اہل خانہ، ہمارے سب کی حسنات میں اللہ تعالیٰ شمار فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.